السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اے مرکز العلوم والحکم للدعوت والارشاد ہے، جو ایک دینی و دعوتی ادارہ ہے جس کی بنیاد 2002 میں شہر مدراس کے اندر رکھی گئی تھی، جو صرف کتاب و سنت پر مبنی سلف الصالحین کے نہج پر کارفرما ہے۔ اس کی سرگرمیوں میں تحفیظ کے حلقے، عالی شان لائبریری، سوشل میڈیا کی مختلف ایکٹیویٹیز، اسلامی لیکچرز اور ڈائٹ جیسے عربی و اسلامی علوم سیکھنے کا انتظام ہے، اور دیگر سماجی سرگرمیوں میں دوران کورونا غریبوں و محتاجوں کی معاونت شامل ہے۔ یہ تمام سرگرمیوں کے لیے موجودہ جگہیں ناکافی ہونے کی وجہ سے مرکز کے ذمہ داروں نے ایک جگہ جو 4,450 مربع قدم پر مشتمل ہے خرید لیا ہے، جو آپ جیسے اہل خیر کے تعاون سے ممکن ہو پایا۔ مزید برآں یہاں پر مسجد تعمیر کرنے کا مصمم ارادہ ہے، تعمیر کا آغاز ہو چکا ہے، نچلے مالے میں طہارت خانے اور پارکنگ کا انتظام ہے، پہلے مالے میں مردوں کے لیے اور دوسرے مالے میں عورتوں کے لیے لیکچرز و حلقے کا اہتمام کیا جائے گا۔ تیسرے مالے میں عربی کالج اور نشریات سٹوڈیو اور عالی شان لائبریری ہوگی۔ یہ کار خیر آپ کے تعاون کا محتاج ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کسی نے اللہ کے لیے مسجد تعمیر کی، اللہ اس کے لیے جنت میں گھر بناتا ہے۔ یہ کار خیر میں تعاون کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ 3,000 روپے ایک اسکوائر فٹ کے لیے اور 24,000 روپے ایک مسلح کے لیے ادا کر سکتے ہیں۔